ناظرین، آپ رات کے وقت سو رہے ہوتے ہیں اور اچانک سے آپ کے بغل میں سویا ہوا شخص خراٹے مارنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ خراٹے بہت زیادہ اریٹیٹنگ ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے دوسروں کی نیند بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ کچھ لوگوں کو نیند کے دوران خراٹے کیوں آتے ہیں اور اس کی سائنسی وجوہات کیا ہے؟ آج کی ویڈیو میں ہم اسی کے بارے میں بات کریں گے۔ معلومات گاہ چینل میں خوش آمدید۔ ناظرین، ہمارے منہ کے پچھلے حصے میں جہاں زبان کا اساسی حصہ نرم تالو یعنی سافٹ پلیٹ اور حلق ملتے ہیں، یہ حصہ خراٹوں کا ذمہ دار ہے۔ نیند کے دوران اس حصے کے مسلز ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، جس سے بعض اوقات سانس کا راستہ بند سا ہو جاتا ہے۔ چنانچہ سانس گزرنے کے دوران ان حصوں میں وائبریٹری موشن پیدا ہوتی ہے، جس سے خراٹے یعنی سنورنگ آنے لگتے ہیں۔ موٹے لوگوں میں یا کسی بیماری میں یہ بہت بڑھ جاتے ہیں، ویسے توڑے یا بہت ہر انسان خراٹے لے لیتا ہے۔ اب وہ کون سی وجوہات ہے جن کی وجہ سے خراٹے آتے ہیں؟ نمبر 1، ٹانسلز بڑھنا۔ دمام یونیورسٹی کی تحقیق کے مطابق کسی شخص کے ٹانسلز کا حجم بڑھنا، دندانے دار زبان وغیرہ نیند کے دوران سانس رکنے یا خراٹوں کا خطرہ بڑھا دیتا ہے۔ نمبر 2، ناک میں سانس کی گزرگاہ سوجنا۔ برٹش لنگ فاؤنڈیشن کی تحقیق میں بتایا گیا کہ ناک کی اندرونی لائننگ سوجنے کے نتیجے میں یہ عارضہ لاحق ہوتا ہے، جس کی علامات ناک بند ہونا، منہ پر دباؤ، سونگنے یا چکھنے کی حس کم ہو جانا وغیرہ ہے، جسے obstructive sleep apnea OSA بھی کہا جاتا ہے۔ ایسا اس وقت ہوتا ہے جب سانس کی گزرگاہ عارضی طور پر اس وقت بلاک ہو جاتی ہے جب کوئی شخص سو رہا ہے، جس کے نتیجے میں نیند متاثر ہوتی ہے۔ اگرچہ یہ عارضہ بہت عام ہے، مگر 4 میں سے 1 شخص میں ہی اس کی تشخیص ہوتی ہے۔ اس عارضہ میں سانس کی نالی 10 سیکنڈ یا کچھ دیر کے لیے بلاک ہوتی ہے، جس سے ہیپوفونیا بھی کہا جاتا ہے۔ نمبر 3، کمر کے بل لیٹنا۔ خراٹے لینے والے اکثر افراد کمر کے بل یا چت لیٹنے والے ہوتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق اس طرح سونے والے افراد میں جبڑے اور زبان حلق کی جانب پلٹ جاتے ہیں، جس سے سانس رکتی ہے اور خراٹوں کی شکایت لاحق ہو جاتی ہے۔ اس سے بچنے کا طریقہ بھی آسان ہے، یعنی پہلو کے بل لیٹنا۔ نمبر 4، جسمانی وزن۔ جسمانی وزن بہت زیادہ بڑھ جانے کے نتیجے میں گلے اور حلق کے ارد گرد مسلز کمزور ہوتے ہیں، جبکہ ٹشوز کا حجم بڑھ جاتا ہے، جس کے نتیجے میں خراٹوں کی شکایت لاحق ہو جاتی ہے۔ نمبر 5، تائرائیڈ کے مسائل۔ تائرائیڈ گلے میں ایسا گلینڈ ہے جو میٹابولزم کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ہارمونز پیدا کرتا ہے۔ تاہم اگر ان میں آنے والی تبدیلیاں سانس کی گزرگاہ کو بھی بدلتی ہے، جس سے نیند کے دوران سانس لینے میں مشکل کا سامنا ہوتا ہے، جو خراٹوں کی شکل نظر آتی ہے۔ نمبر 6، عمر میں اضافہ۔ عمر بڑھنے یعنی بڑھاپے میں خراٹوں کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ جسمانی ٹشوز کا لٹکنا ہوتا ہے۔ تاہم ورزش کرنا عادت بنا کر اس سے بچنا ممکن ہو سکتا ہے۔ نمبر 7، مرد۔ جی ہاں، خواتین کے مقابلے میں مردوں میں خراٹوں کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر مردوں میں سانس کی گزرگاہ تنگ ہوتی ہے، جو اس مسئلے کا باعث بنتی ہے، جبکہ تمباکو نوشی اور الکوہل کا استعمال بھی اس کا خطرہ بڑھا دیتا ہے۔ خراٹے اس وقت زیادہ آنے لگتے ہیں جب ہمارے گلے اور نتنوں سے ہوا آسانی سے نہیں گزر پاتی اور یہ ارد گرد کے ٹشوز میں حرکت ہوتی ہے اور ان کی گردش کی وجہ سے خراٹوں جیسی آواز پیدا ہوتی ہے۔ جب ہم سوتے ہیں تو ہماری گردن کے پٹے سکون میں آتے ہیں اور بعض اوقات وہ اس قدر پرسکون ہو جاتے ہیں کہ ہمارے اوپر والی سانس کی نالیں بند ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہوا کو پھیپھڑوں تک پہنچنے کے لیے جگہ نہ ملنے کی وجہ سے خراٹے آنے لگتے ہیں۔ ایسے لوگ جن کے ٹانسلز اور زبان بڑی ہو اور جن کی گردن کے قریب زیادہ وزن ہو، تو ایسے لوگوں کو زیادہ خراٹے آتے ہیں۔ جن لوگوں کا وزن زیادہ ہوتا ہے انہیں بھی زیادہ خراٹے آنے لگتے ہیں۔ کچھ لوگ جنہیں زیادہ خراٹے آتے ہیں تکے رہتے ہیں۔ خراٹوں کی وجہ سے انہیں پرسکون نیند نہیں آتی اور وہ نیند کے دوران اٹھتے رہتے ہیں اور وہ تھکاوٹ کا شکار رہتے ہیں۔